بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. لالیاں کے نواحی علاقے محسن آباد میں دوسرا فرینڈشپ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا, جس کا باقاعدہ افتتاح مہر ہارون عباس لالی نے کیا. اس وقت ہمارے نمائندہ خصوصی شیخ خرم عباس وہاں پر موجود ہیں. جی خرم عباس, آگاہ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, اس وقت ہم موجود ہیں لالیاں کے نواحی گاؤں محسن آباد میں, جہاں پر دوسرا فرینڈشپ والی بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا افتتاحی میچ کھیلا جائے گا, جس کے سرپرست اعلیٰ مرحون عباس لالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ نوجوانوں کو کھیلوں کے بارے میں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیکم علیکہ وصحابہ یا حبیب اللہ. ہمارے نوجوانوں کے لیے ایک مفید چیز بھی ہے موبائل فون, جس کو یہ اکثر یوز کرتے ہیں اور اسی کے اوپر یہ گیمز بھی کھیلتے ہیں, اور یہ اس میں سے باہر ہی نہیں آتے, جبکہ فزیکل گیم کے لیے ہمیں باہر ادھر کورٹ میں نکلنا چاہیے, جس طرح ہم لوگ اپنے جوانی میں کیا کرتے تھے. اور ان بچوں کو میں یہ چیز کو پیدا کرنے کے لیے ہم نے یہ ٹورنامنٹ کا سلسلہ شروع کیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ اب اس کو آگے ہم بڑھائیں گے اور اس کو تحصیل لیول پر بھی لائیں گے, ضلع لیول کے اوپر بھی لائیں گے, اور انشاءاللہ تعالی اس میں جو انعامات ہیں اس کو بھی ہم وقت کے ساتھ ساتھ بڑھاتے جائیں گے, اور بچوں میں اس کا یہ جوش پیدا ہوگا اور ان کا ذہنی نشو و نما بھی بہتر ہوگی اور وہ بہتر پڑھائی کی طرف بھی چلیں گے. جی ان کا کہنا تھا کہ کھیلوں کے میدان آباد ہوں گے تو ہسپتال ویران ہوں گے, نوجوانوں کو کھیلوں کے میدانوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. جی